नौजवानों को मेरी नसीहत है कि जिंदगी में गलतियां आपको हराने नहीं बल्कि आपको सबक देने आती हैं। जिस इंसान में सोचने और सवाल करने की आदत ना हो वो हमेशा दूसरों की गुलामी करता है। खाली पेट और भूखे इंसान पर किसी बात का कोई असर नहीं हो सकता। अंधेरा जितना भी गहरा हो रोशनी की छोटी सी किरण के सामने हार जाता है। लोग आपकी पहली और आखिरी बात हमेशा याद रखते हैं, इसलिए अपनी गुफ्तगू अच्छी बात से शुरू और अच्छी बात पर खत्म करें। किसी की तवज्जो हासिल करने का बेहतरीन तरीका यह है कि आप उन्हें तवज्जो देना छोड़ दें। जाहिल इंसान को पहचानने का तरीका यह है कि वो हमेशा दूसरे की बात सुनने से पहले जवाब देता है। आपसे हसद करने वाले लोग आपको इस बात की यकीन दहानी करवाते हैं कि आप उनसे बेहतर हैं। आपको बेहतरीन मशवरा सिर्फ वो शख्स दे सकता है जिसने जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया हो। जहां तक मुमकिन होता है हर शख्स अपने ख्वाबों को पूरा करने की कोशिश करता है। हर दोस्त कहने वाले को दोस्त समझ लेना सिर्फ बेवकूफ लोगों का काम है। दूसरों की पैरवी करने वाले ज़हनी गुलाम और बेवकूफ होते हैं। जितना ज्यादा इंसान खतरात और मुश्किलात से बचना चाहता है उतना ही ज्यादा उसे उन चीजों का सामना करना पड़ता है। इंसान नहीं बदलते, दौलत और इख्तियार आने के बाद उनका असली चेहरा हमारे सामने आ जाता है। जो चीज आपने अपनी आंखों से नहीं देखी उसे बुरा कहना नाइंसाफी है। चीजों के बारे में ज्यादा इल्म हासिल करना गम और उदासी को खत्म करने का बेहतरीन तरीका है। जो हक बात की मुखालफत करते हैं वो अंधे शैतान होते हैं और जो उसका साथ नहीं देते वो गूंगे शैतान होते हैं। खुद अपने मुंह से अपनी तारीफ करने वाले शख्स का वकार खत्म हो जाता है। सबसे बड़ी गलती जो हम जिंदगी में करते हैं वो ये है कि हम मुसलसल डरते रहते हैं कि हमसे कोई गलती ना हो जाए। हर इंसान खूबसूरती को पसंद करता है, हालांकि बाज औकात खूबसूरती नुकसानदेह साबित होती है। जो शख्स अपनी सोच नहीं बदल सकता वो कुछ भी नहीं बदल सकता। दोनों तरफ का झगड़ा सुनने से पहले फैसला करना इंसाफ के साथ मजाक करने के मुतरादिफ है। बूढ़े शख्स की राय किसी जवान की कुव्वत और ताकत से ज्यादा अच्छी होती है। जाहिल लोगों से मिलने और उठने बैठने वाला चाहे कितना ही ज़हीन क्यों ना हो बहुत जल्द वो भी जाहिल बन जाता है। दौलत और ताकत से खुशी हासिल नहीं की जा सकती। कभी ऐसी जगह दाखिल ना हो जहां से निकलना तुम्हारे लिए मुश्किल हो। इंसानों के रवैये आपको बताते हैं कि उन्हें इज्जत की जरूरत है कि नहीं। जो शख्स अपने माली वसाइल से ज्यादा खर्च करता है वो मुस्तकबिल में माली मुश्किलात और कर्ज का शिकार जरूर होता है। तुम्हें जो कुछ भी चाहिए उसे मुस्कुराहट की ताकत से हासिल करो, ना कि तलवार से। सिर्फ एक जबरदस्त आइडिया आपकी जिंदगी में मुकम्मल तौर पर इनकलाब ला सकता है। कभी भी ऐसे लोगों से ताल्लुक ना रखें जो आपको बेहतर बनने की नसीहत नहीं देते। वो एक चीज जो शेर को भी लोमड़ी बना देती है वो है जरूरत। इंसान जितना ही आजाद क्यों ना हो
اپنی عادات کا ہمیشہ غلام رہتا ہے۔ اپنے اس حصے کو مار ڈالو جو یہ مانتا ہو کہ وہ کسی اور کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ خوابوں میں زندہ مت رہو، بلکہ خوابوں کو اپنے اندر زندہ رکھو، اور جو لوگ خوابوں کو اپنے اندر زندہ نہیں رکھتے وہ زندگی میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تمہارا سب سے بہترین استاد تمہاری عقل ہے۔ آپ کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ دوسرے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن اس بات سے آپ کو فرق پڑنا چاہیے، وہ یہ کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ انسان کی سب سے بڑی دشمن اس کی مایوسی ہے۔ پریشانی قرض لینے والوں کی طرف سے ادا کیا جانے والا سود ہے۔ انسان پر کسی بھی چیز کا وزن اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا ایک راز کا ہوتا ہے۔ سمجھدار لوگ کسی چیز کو بیکار نہیں سمجھتے۔ آگے بڑھنے کا ایک ہی راز ہے، شروعات کرنا۔ کسی کام میں دیر کرنا غلط کرنے سے بہتر ہے۔ کامیابی انسان کو بدلتی نہیں بلکہ بے نقاب کرتی ہے۔ پھولوں اور آسائشوں سے بھرا ہوا راستہ کبھی آپ کو کامیابی کی منزل پر نہیں لے جا سکتا۔ انسان کی خوشی کا انحصار دنیا کی چیزوں سے زیادہ اپنے دماغ پر ہوتا ہے۔ وقت گزر جانے کے بعد کسی کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنا دشمنی سے کم نہیں ہوتا۔ زیادہ کی ہوس حاصل کا لطف بھی نہیں لینے دیتی۔ محتاط رہیں کہ آپ کس پر بھروسہ کرتے ہیں۔ نمک اور چینی ایک ہی جیسے نظر آتے ہیں۔ سب سے بڑی برائی اور غلطی وہ ہے جو خود انسان کو ہی محسوس نہ ہو۔ کسی کی عقل مندی کا اندازہ اس کی دلیل سے لگایا جا سکتا ہے۔ جب کسی کو کوئی کام کہو تو ایک بار کہو، دوسری دفعہ یاد دہانی کرواؤ، اور اگر تیسری دفعہ کہنے کی ضرورت پڑے تو مت کہو، کیونکہ اس کی نیت وہ کام کرنے کی نہیں ہے۔ چاپلوسی کرنے والے شخص کی ان 5 باتوں پر کبھی بھروسہ مت کرنا، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ نمبر 1، جب کوئی شخص بار بار آپ کو سب سے بہتر کہے اور ہر حال میں آپ کی تعریف کرے تو محتاط رہیں۔ وہ شاید حقیقت میں آپ کو خوش کر کے اپنا کام نکالنا چاہتا ہے۔ نمبر 2، آپ کے بغیر یہ کام ممکن نہیں تھا۔ چاپلوس لوگ اس طرح کی باتیں کرتے نظر آئیں گے، اور ان کا مقصد آپ کو احساس برتری دے کر اپنے مفادات حاصل کرنا ہوتا ہے۔ نمبر 3، چاپلوسی کرنے والا شخص کبھی آپ کی غلطیوں کی نشاندہی نہیں کرے گا۔ وہ ہمیشہ آپ کی ہاں میں ہاں ملائے گا تاکہ آپ کی نظر میں اپنا مقام بنائے۔ نمبر 4، آپ کے دشمن آپ سے حسد کرتے ہیں۔ اس جملے کا مقصد آپ کو احساس دلانا ہے کہ صرف چاپلوس ہی آپ کا دوست ہے، جبکہ یہ ایک نفسیاتی حربہ ہے تاکہ آپ اس پر بھروسہ کریں۔ نمبر 5، آپ تو بہت خاص ہیں، یہ کہنا چاپلوسی کا طریقہ ہے تاکہ آپ کو احساس دلایا جائے کہ آپ عام لوگوں سے مختلف اور زیادہ قابل ہیں۔ یہ بات آپ کو خوش کر کے آپ سے فائدہ اٹھانے کے لیے کہی جاتی ہے۔ ان باتوں سے بچ کر رہیں اور حقیقت کو پہچاننے کی کوشش کریں تاکہ کسی چاپلوس شخص کی باتوں میں آ کر نقصان نہ اٹھائیں۔ اپنے آپ کو عقل مند سمجھنے والا انسان در حقیقت سب سے بڑا بیوقوف ہوتا ہے۔ زندگی کی مصیبتیں کم کرنا چاہتے ہو تو زیادہ سے زیادہ مصروف رہو۔
یاداشت میں صرف وہی چیز باقی رہ جاتی ہے جسے ہم بھلانا چاہتے ہیں۔ صبر اور وقت سے ہر ناممکن کام کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ سانپ کو سانس کی نالی میں بھی رکھو گے تو پھر بھی وہ ٹیڑھا ہی چلے گا۔ کسی شخص کا اصلی چہرہ دیکھنا چاہتے ہو تو اس سے نفرت کر کے دیکھو۔ اپنی ذات پر تنقید کا حق اس شخص کے علاوہ کسی کو نہ دیں جو آپ کا بھلا چاہتا ہو۔ دوسروں کی خامیوں کو تلاش کرنے سے پہلے اپنی خامیوں کو درست کرنا سیکھیں۔